बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हसन खान ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, वो जो बड़ा फ़ैसला था अमारत इस्लामी अफ़गान तालिबान के हवाले से गुज़िश्ता तकरीबन 4 साल हुए हैं कि अमारत इस्लामी की हुकूमत कायम हुई थी। रूस पहला मुल्क बन गया जिसने अमारत इस्लामी को तस्लीम किया। इस पे बात करेंगे कि वो कौन से वजूहात थे जिसके बिना पे रशियन फेडरेशन यानी रूस ने ये फ़ैसला किया, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तो अफ़गान तालिबान को तस्लीम करने के फ़ैसले के बहुत करीब पहुँचे थे, तो फिर क्या वजूहात थी, किसकी तरफ से कौन सा दबाव था जिसकी वजह से पाकिस्तान ये फ़ैसला ना कर सका और इंतज़ार में रहा। इस पे बात करेंगे और आखिर में बात ये कहेंगे कि अफ़गानिस्तान के जिन वजूहात की बिना पे तालिबान हुकूमत यानी अमारत इस्लामी को दुनिया तस्लीम नहीं कर रही थी, वो कौन से वजूहात थे और क्या अब जो तस्लीम करने की सिमत जा रही है दुनिया, तो क्या तालिबान की पॉलिसीज़ में या उनकी जो रवैया है उसमें कोई तब्दीली आई है कि नहीं। अगस्त 2021 में जब काबुल फ़ाल होता है और डॉक्टर अशरफ गनी साहब की हुकूमत जो है ना वो कोलैप्स करती है और वो मुल्क छोड़ के चले जाते हैं, उनकी जो मिलिट्री है वो बिल्कुल हवा में हवा बन जाती है। कुछ पता नहीं होता है कि वो 3,60,000 की फ़ौज कहाँ पे गई। तालिबान काबुल पे आ जाते हैं और काबुल को टेक ओवर करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता पूरे अफ़गानिस्तान को जो है वो टेक ओवर करते हैं। दुनिया के लिए बड़ा मुअम्मा था कि अब इनकी हुकूमत को तस्लीम करे या ना करे, क्योंकि तालिबान के साथ अमेरिका ने दोहा में 2 साल तवील जो मुज़ाकरात थे उसके बाद उनके साथ एक एग्रीमेंट किया था, लेकिन एग्रीमेंट को मटीरियलाइज या इम्प्लीमेंट करने से पहले वो सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर गया। अशरफ गनी की हुकूमत ख़त्म हो गई और तालिबान काबुल के अंदर आ गए। अब दोहा एग्रीमेंट जो है डेफिनेटली वो खून पे लिखा गया मुआहिदा था, उसमें कुछ बातें थी और तालिबान ने कुछ कमिटमेंट किए थे कि ख़वातीन के साथ उनका सलूक कैसा होगा, मुखालिफिन के साथ उनका सलूक कैसा होगा, आने वाला हुकूमत कैसा होगा। उसमें तालिबान एक्सक्लूसिव तालिबान की होगी या वो अपने साथ जिसको कहते हैं कि आल इंक्लूसिव नहीं बल्कि आल इंक्लूसिव गवर्नमेंट होगी, एक्सक्लूसिव नहीं होगी। इसी तरह निज़ाम के हवाले से, मीडिया की आज़ादी के हवाले से जब तालिबान आए तो ज़ाहिरी बात है उस वक्त तो एक केओस था। डॉक्टर अशरफ गनी साहब की हुकूमत चली गई थी और तालिबान ने टेक ओवर किया और यही कहा गया कि अब वो ऐसी हुकूमत बनाएंगे जिनमें सब शामिल हो। अभी तक तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट जिसे हम कहते हैं वो अभी तक कायम ना हो सका। इसके बाद ख़वातीन के हवाले से उनकी जो पॉलिसीज़ थी वो बड़ी सख्त थी। पहले ख़वातीन पे जो है घरों से बाहर निकलना और काम करने की पाबंदी लगाई गई, फिर ख़वातीन पे तालीम की पाबंदी लगाई गई, फिर ख़वातीन पे तिब के शुबे में भी पाबंदी लगाई गई। इस पे दुनिया थोड़ा सा ज़्यादा उससे हो गई कि यार ये तो बिल्कुल अपोजिट सिमत में जा रहे हैं। इस तरह जो लास्ट मंथ में जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी, तो जिसमें यूएन की जो डायरेक्टर वेमेन जो उसकी जो विंग है उसकी जो डायरेक्टर है उसने कहा कि जितना हम उनको कहते थे उनके अपोजिट वो इक़दाम लेते, मतलब है कि बजाय इसके कुछ इम्प्रूवमेंट हो वो मज़ीद जो है ख़वातीन पे सख्ती पैदा करे। लेकिन इसके बावजूद रशिया ने ये फ़ैसला किया। इससे पहले आहिस्ता आहिस्ता सफ़ीरों का तबादला हुआ और रिकग्निशन के करीब गया। अब रशिया ने रूस ने कल फ़ैसला किया और बाकायदा तौर पर रूस की वजारत ख़ारिजा ने भी ऐलान किया और काबुल में जो रूस के सफ़ीर है वो वजारत ख़ारिजा गए और अमीर ख़ान मुत्तकी साहब जो कि अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारिजा है उनसे मुलाकात की और इस फ़ैसले से आगाह कर दिया। डेफिनेटली अफ़गान तालिबान के लिए तो बड़ी खुशी का मौका है। उसने इसको बड़ा ऐलान कर दिया और खुशी का इजहार किया और ये कहा कि अब दीगर ममालिक भी जो है वो रूस के नक्श कदम पे चल के आगे अफ़गान हुकूमत को तस्लीम करेंगे। अब पाकिस्तान के लिए था, मैं बहुत पहले से यही कह रहा हूँ कि पाकिस्तान नीड टू टेक द लीड। पाकिस्तान को पहल करना चाहिए। क्यों? वजह यह है कि पाकिस्तान जो है ख़ासकर अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान जो इनका रिश्ता यूनिक है। ये जितना हम नफ़रत करते हैं एक दूसरे से उतनी ही मोहब्बत करते हैं। इतना अजीब सा जैसे मैं अक्सर कहता हूँ पश्तो में एक रिश्ता है जिसको हम तरबूर कहते हैं। तरबूर को आम तौर पर स्पेशली ये हमारा जो बेल्ट है उसमें थोड़ा सा अच्छा नहीं समझा जाता, ये लफ्ज़ ही गलत है।
لیکن جب مصیبت آ جاتی ہے، جب مشکل وقت آتا ہے، تو وہی تربور ہوتے ہیں جو سب سے پہلے آپ کے سرہانے کھڑا ہوتا ہے۔ تو افغانستان اور پاکستان کا بھی رشتہ یہی لگ رہا ہے کہ نفرت بھی کرتے ہیں لیکن محبت بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے پہ انحصار بھی بہت زیادہ ہے۔ افغانستان جو ہے پاکستان کے لیے اونلی گیٹ وے ہے، دوسری سائڈ پہ روس ہے، انڈیا ہے، انڈیا کے ساتھ ویسے بھی تعلقات خراب ہیں۔ تو یہ پاکستان کے لیے حالات جو بھی تھے وہاں پہ، دنیا جو بھی کہہ رہی تھی، میں سمجھ رہا تھا کہ پاکستان کو کرنا چاہیے۔ پاکستان نے اچھا فیصلہ کیا کہ جو سفیر کی جو ڈپلومیٹک لیول ہے اس کو اپ گریڈ کیا، اور وہاں پہ ابھی ریسنٹلی جو فیصلہ ہوا اس کو فل پلیج ایک سفیر وہاں پہ بھیجا، اور یہاں پہ افغانستان کا سفیر جو ہے اس کو ایکسیپٹ کیا، تسلیم کیا۔ لیکن ابھی تک طالبان حکومت یا امارت اسلامی کو تسلیم نہیں کیا گیا ہے۔ یہ اب پاکستان کے لیے ایک چیلنج ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اب فیصلہ کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے ٹھیک ہے، اس میں کوئی جلدی نہیں ہونی چاہیے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ کوئی جذباتی فیصلہ ہو، کوئی زیادہ ریئیکشنری فیصلہ ہو، یا کوئی غصے میں ہو یا بہت زیادہ خوشی میں ہو۔ ایک کیلکولیٹڈ فیصلہ ہم نے کرنا ہوگا کہ افغانستان کی حکومت، کابل میں جس کی بھی حکومت ہو، میں یہ نہیں کہتا ہوں کل اگر کوئی کسی اور کی حکومت ہو، پاکستان کو اس لیے تسلیم کرنا پڑے گا کیونکہ کابل اور اسلام آباد کا درمیان جو واسطہ ہے، جو رابطہ ہے، جو رشتہ ہے، یہ جس طرح میں کہتا ہوں یہ کنٹینیوس ہے، یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ ابھی بھی پاکستان میں تقریباً 30 لاکھ کے لگ بھگ جو ہے افغان ریفیوجیز ہیں۔ ابھی ان کے معاملات ہیں، ان کے معاملات آپ کس سے طے کریں گے؟ اگر کابل میں جو حکومت ہے آپ ان کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو آپ کیسے ان کے ساتھ ڈیلنگ کریں گے کہ ان کو بیچنا ہے آپ نے یا ان کو رکھنا ہے یا آپ کو اس کے ساتھ کرنا کیا ہے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، تجارت۔ پاکستان کے لیے افغانستان واحد جو ہے کھلا تجارتی راستہ ہے۔ انڈیا کے ساتھ تو ہم کر ہی نہیں رہے ہیں، دوسری سائڈ پہ سمندر ہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن سینٹرل ایشیا، وسطی ایشیا اور مڈل ایسٹ اور جا کے ایران اور اس سے بیانڈ جو ہے ایسٹرن یورپ وغیرہ جو اگر آپ جاتے ہیں تو آپ نے افغانستان کا راستہ یوز کرنا ہوگا۔ افغانستان کے ساتھ ہمارے 2 قسم کی تجارت، ایک ہے بائی لیٹرل تجارت جو کہ پاکستان افغانستان، اور یہ ماضی میں اربوں ڈالر ہوا کرتا تھا جب تعلقات تھوڑے اچھے ہوتے ہیں۔ پاکستان کے سارے شیعہ کابل، آپ سمجھ نہیں آتی کہ آپ پشاور میں ہیں یا جلال آباد میں ہیں، آپ کابل میں ہیں یا اسلام آباد میں ہیں، اتنا فلٹ کرتا تھا پاکستانی میڈ اشیاء کے۔ لیکن جب تعلقات خراب ہو گئے تو پھر ایران آ گیا، ترکی آ گیا، آذربائیجان آ گیا، ترکمانستان آ گیا، مطلب دیگر ممالک نے وہ جگہ اکوپائی کی۔ اسی طرح ٹرانزٹ ریٹ افغانستان کے بغیر جو ہے سینٹرل ایشین، رشیا، ایسٹرن یورپ کے ساتھ ہماری جو ٹرانزٹ ریٹ ہے وہ بلینز آف ڈالرز کی ہے۔ اس کے لیے ہمارے ساتھ اس کی کنیکٹیوٹی، پھر ہمارا سب سے بڑا 3000 کلومیٹر کلوز تو 2600 کلومیٹر بارڈر ہے، اس کو مینیج کرنا ہے، اور یہ بارڈر انٹر مائل ہے، مطلب ایک کانفلکٹ ہے، اس کو مینیج کرنا ہے، تو اس کے لیے کابل کے ساتھ ہمیں جانا پڑے گا۔ ہاں وہاں پہ بندہ ہمیں پسند ہے یا ناپسند ہے، لیکن دونوں ملکوں کے عوام اور جو ریاستیں ہیں ان کی خاطر ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب پاکستان کے لیے راستہ کھل گیا ہے، تو رشیا نے اگر اس کو ایکسیپٹ کیا، اور موسٹ پرابیبلی ابھی جو رشین انفلوئنس کے جو ممالک ہے جس کو ہم سینٹرل ایشین اسٹیٹ، آذربائیجان، تاجکستان، ازبکستان، کرغزستان، ترکمانستان وغیرہ، یہ ڈیفینیٹلی جائیں گے، ابھی رشیا کو فالو کریں گے کیونکہ ان کے اپنے مفادات ہیں۔ دوسری سائڈ پہ پاکستان ہے، اور پاکستان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں چین بھی ہے۔ چین کی بھی یہی کوشش ہوگی کہ افغان حکومت کو تسلیم کرے، پہلے سے وہ اس طرح کوئی اشارے دے چکے ہیں کہ وہ تسلیم کر رہے ہیں۔ جب یہ فیصلہ ہوا ایمبیسڈر لیول کو اپ گریڈ کرنے کا تو وہ بھی بیجنگ میں ہوا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب آگے جانا ہے، چین کو بھی انگیج کرنا ہوگا، ایران کو بھی انگیج کرنا ہوگا، کیونکہ اس خطے کے اپنے یونیک مسائل ہے، وہ ہم انٹرنیشنل ویسٹرن یا امریکن اینگل سے نہیں دیکھ سکتے۔ تو اب پاکستان کو یہ فیصلہ کرنا ہے، اور باقی جہاں تک خواتین کا مسئلہ ہے افغانستان میں اور دیگر مسائل ہے، یہ افغان عوام پہ چھوڑنا پڑے گا آپ کو۔ جب افغان عوام اگر اٹھ گئے اور افغان عوام نے فیصلہ کیا کہ ہم نے یہ چیزیں لینی ہے تو اپنی حکومت سے لے لیں گے، ورنہ بیرونی دباؤ سے 4 سال ہم نے دیکھا کہ یہ حاصل ہم نے نہیں کیا۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ پاکستان کو بھی دیگر دنیا ممالک کی طرح افغانستان کے ساتھ ان مسائل کو سائڈ پہ رکھ کے کابل کے ساتھ ہمیں ڈیل کرنا ہوگا، اور اس کے لیے امارت اسلامی کو تسلیم کرنا انتہائی ضروری ہے۔